یا وصی نبی یا خدا کے ولی یا علی یا علی یا علی یا علی بہت حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے میری بدحالی مدد فرمائیے گلشن اسلام کے مالی میری جھولی رہے گی آلی جس وقت تو خالی یہی کہتا رہوں گا تھام کر رہا دے کہ میں جالی یالی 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 خدا کے شیر ہے شیر خدا کی بات کیا کہنا اکھاڑا اپنے اللہ اکبر باب خیبر کا علی شیر خدا نے جب نشیری کو کیا زندہ وہیں زندہ ہوا اور زندہ ہوتے ہی یہ بول اٹھا یا علی یا علی یا علی یا علی خدا پاک نے اور خود ذوالفقار ان کو عنایت کی انہیں بیاہی گئی بیٹی شہنشاہ رسالت کی خدا نے ان کو دولت دی شجاعت کی سخاوت کی تو پھر ہر دم رہے جاری زباں پر جانا امت کی یادی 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 یہ مقصد ہے بلے مقصد سے میں دامن کو بھر جاؤں علی پر جان دوں حب علی میں نام کر جاؤں اگر شہر نجف میں جا کے دنیا سے گزر جاؤں تڑپ کر قربت حیدر پہ یہ کہہ کر میں مر جاؤں یادی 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 علی